اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کو پانچوں وقت کا نمازی بنا دے اور قرآن پاک پڑھنے والا، اللہ کا نام لینے والا بنا دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظائف پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ ایک ایسے نایاب وظائف ہے۔ دیکھیں، ایک طریقہ میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں کہ یہ وظائف آپ اپنی بیوی کے لیے، بیوی اپنے شوہر کے لیے اور شوہر اپنی بیوی کے لیے کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ناجائز کام کے لیے میں کبھی بھی آپ کو اجازت نہیں دوں گی۔ ہاں، اگر آپ اخلاق سے گری ہوئی کوئی ایسی توبہ نعوذ باللہ حرکت نہیں ہے، یا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، یا آپ مطلب کہ حق کے جائز پر ہیں، یا اپنے دل میں کوئی پوشیدہ بات ہے، تو اجازت مجھ سے لے لیجئے گا اس عمل کو کرنے کی، تو پھر یہ عمل کیجئے گا۔ طریقہ اس کا یہ ہے کہ شب جمعہ میں آدھی رات کو، شب جمعہ نصف رات کا مطلب ہوتا ہے تہجد کے وقت، آدھی رات تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، تو جب آدھی رات گزر جائے، یعنی کہ تہجد کا ٹائم تھوڑا سا گزر جائے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، تہجد کی نماز کے لیے اٹھنا ہے اور با وضو ہو کر تین مرتبہ، صرف تین مرتبہ با وضو ہو کر یہ دعا پڑھیں گے، جو فا فا بھی ایک یہ ہے اور فا بھی تولو، یہاں سے لے کر رب العرش کریم تک آپ پڑھیں گے، اور اس کے بعد تین مرتبہ مطلب کہ آپ یہ دعا پڑھیں گے، ٹھیک ہے، باوضو ہو کر۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے، اللہم انت سے لے کر، ٹھیک ہے، تو آپ نے الیہ تک آپ یہ دعا مکمل کریں گے۔ یہ دونوں دعائیں آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائیں گی۔ اور ایک بات، اب آپ اس طرف آ جائیں، جب آپ سکرین پر دیکھو گے، جو اوپر والی دعا ہوگی وہ آپ نے تین مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، جو نیچے والی دعا ہوگی تو اللہم انت سے لے کر آپ نے، جب آنا ہے نا فلاں بن فلاں دی، فلاں بن فلاں، تو فلاں کی جگہ آ جائے گا جس کے لیے آپ دعا مانگ رہے ہو۔ فلاں، اگر آپ کی آپ اپنی بیوی کے لیے دعا مانگ رہے ہو تو بھائی اپنی بیوی کا نام لیں گے، اور اگر بیوی دعا مانگ رہی ہے تو پھر اپنے شوہر کا نام لے گی۔ فلاں بن کون ہے، بن ماں، کس ماں کا بیٹا ہے، وہ فلاں بن فلاں جہاں پر لکھا ہوا ہے وہاں پر آپ نے جو ہے اپنے شوہر کا نام، اور اس کے بعد اپنی اس کی والدہ کا نام، یعنی اپنی ساس کا نام لیں گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک طریقہ ہو گیا، ایک اوپر والی دعا ہوگی تین دفعہ پڑھیں گے، جب اس کے بعد دعا مانگ لیں گے، اس کے بعد جو دعا پڑھیں گے اس کے اندر فلاں بن فلاں آپ کو اوپر نظر آ رہا ہوگا، تو وہاں پر آپ نے جو ہے مطلوب اور جو مطلوب ہے وہ طالب کا نام لکھے گا اور اس کی والدہ کا، تو یہ نام آپ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ کہ اس جو ہے، اگر یہ وظیفہ پڑھنے والی اگر عورت ہے تو پھر اس مرد کا نام اور اس کی ماں کا نام، یعنی اپنے شوہر کا اور اس کی ماں کا نام، اور اگر پڑھنے والا مرد ہے تو پھر فلاں بن فلاں کی جگہ اس کا نام اور اس کی ماں کا نام، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ جس کی محبت کے آپ طالب ہو یا جس کی محبت کی آپ مطلوب ہیں، اگر یہ وظیفہ پڑھنے والا مرد یعنی شوہر ہے تو پھر مکمل جس طرح ہم نے آپ کو طریقہ بتایا ہے اسی طرح کریں گے، اور اگر پڑھنے والی عورت ہے تو جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے اس طرح کریں گے۔ ناجائز اس جو ہے، اتنا یہ کسی بزرگان دین کا دیا ہوا یہ وظیفہ ہے، ناجائز استعمال اس کا نہیں کرو گے۔ اگر کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، یا آپ کسی کے لیے کرنا چاہتے ہو، یا آپ کی ابھی شادی نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ اس کی اجازت لینی ہے۔ اور یہ وظیفہ کب کرنا ہے، جب شوہر ناراض ہو، جب شوہر آپ سے بات نہ کرتا ہو، جب شوہر آپ سے محبت نہ کرتا ہو، جب شوہر آپ کی بات نہ مانتا ہو، یا پھر گھر کی طرف توجہ نہ دیتا ہو، آپ کی طرف توجہ نہ دیتا ہو، تب ہی عمل کریں، ٹھیک ہے۔ اور اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے جو نجی مسئلہ ہے، اگر کوئی بہن یا بھائی کرنا چاہتا ہے، اس کی اجازت لینا لازم ہے، ٹھیک ہے، تاکہ مجھے پتہ ہو کہ آپ، جب آپ مجھ سے پوچھو یا اجازت لو تو مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ یہ کس کام کے لیے وظیفہ کر رہے ہو۔ اگر آپ میاں بیوی کے لیے کر رہے ہو تو پھر تو بغیر اجازت کے آپ کرو گے، اگر کسی اور مقصد کے لیے کر رہے ہو پھر آپ سمجھ تو آپ بھی رہے ہوں گے۔ تو میں اتنی واہ جو نہیں ہوں کہ میں آپ کو کھلے لفظوں میں کہوں توبہ نعوذ باللہ، توبہ استغفار، تو آپ خود سمجھدار ہیں۔
اچھا، تو یہ جو وظیفہ اتنا آزمودہ ہے، اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے تو ضرور میرے بہن بھائی لازمن کریں، تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر جیسے مرد یوں پڑھے اللہم انت رب الحسبی، ٹھیک ہے، یہاں پر ایک آیات آ رہی ہے اوپر سکرین پہ آپ دیکھیں گے، تو اوپر آیات آپ کو نظر آ رہی ہوگی، تو وہاں پر اگر آپ اللہم انت رب حسبی، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد کیا پڑھنا ہے، اپنی بیوی کا اور اس کی ماں کا نام لے، ٹھیک ہے، اگر مرد پڑھ رہا ہے اپنی، اور اگر عورت پڑھ رہی ہے وظیفہ، خلاصہ میں آپ کو سمجھا رہی ہوں، اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو اس کا دوبارہ سے طریقہ آپ کو سمجھا رہی ہوں، تو جب آپ آتے ہیں کہ اللہم انت رب حسبی، ٹھیک ہے، تو اس کی جگہ آپ نے جب فلاں آئے گا نا، وہاں پر مرد عورت جو انسی ہے اپنے نا شوہر کا نام لے اور اس کی والدہ کا یعنی اپنی ساس کا نام لے، اور پھر اس عمل اور اس وظیفے کا جو ہے طریقہ، یا آپ دیکھیے گا کس طرح آپ کی جو لائف ہے وہ پلٹتی ہے، ایسا اصرار، مطلب کہ ایسا تاثیر والا اور اصرار جو یہ وظیفہ کہلاتا ہے نا، تو یقین مانے بہت نایاب ہے، بہت یہ محبتوں کو پیدا کرنے والا وظیفہ ہے، اگر جیسے کسی کے دل میں یا کسی اپنے چاہنے والوں کے دل میں یا اپنے والدین کے دل میں یا کسی بھی دل میں آپ نے محبت کرنی ہو تو صرف یہ طریقہ اختیار کریں گے جو ہم نے آپ کو بتایا ہے، اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اگر عمل سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں، پوچھیں، بات کریں تاکہ آپ کو اس کا جواب دیا جائے، اور اگر آپ نے کسی اور مقصد کے لیے کرنا ہے تو پہلے اجازت لیں، پہلے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کس مقصد کے لیے، پھر ہم آپ کو تھوڑا گائیڈ کریں گے، تو اس کے طریقے سے پھر آپ عمل کیجیے گا، اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اگر آپ کو میرا وظیفہ پسند آتا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اجازت دیں، اللہ حافظ.